अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आपके बच्चों पर आपका साया रहे और आपके वालिदैन का आप पर साया कायम रहे, खुश रहें, आबाद रहें। छोटी छोटी दो चार चीज़ें हैं। इस्लामाबाद की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं, मींगे दे नारे वजनगे, तुहानू पता है जो मोटरवे ते जाओ तो यूथियां तो मैं छेड़ना ही होता ना कि जड़ा यूथिया आए ना उत्थे टूल प्लाजे ते जड़ा नू पर्ची देवे ना तो पर्ची देने के बाद उहदे कोले पुछे वोट किनू दिता है। अगर तो कहे मियाँ साहब तो कहन टुट जा, जे अगर कहे इमरान खान तो फिर भला की करना है, ये तुसी दसना की करना है, मैं कुछ नहीं दसना। बहरहाल नहीं आओ, दो तीन बड़ी अहम चीज़ें हैं दोस्तों जिस पे कल रात को भी डिसाइड किया कि इस पे हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि मैं आपको पता है ये जो मुतनाज़ा चीज़ें ज़्यादा होती है उस पर बात करने से इज्तनाब इसलिए करता हूँ कि उसमें बहुत सारे फैक्टर होते हैं। लेकिन बड़ा दुख और तकलीफ़ वाला मामला है कि मेरा सवाल है बल्कि आज इस मुल्क के ताकत अदारों से कि उनकी ताकत चलती किन पर है, वो किन को, अगर नवाज शरीफ साहब ने कोई ऐसी चीज़ कह दी, आसिफ अली जरदारी ने कह दी, तो क्या उनका तो जीना हराम कर दिया जाता है। इस वक्त इस मुल्क में एक लाडला था, उस लाडले के कुछ लाडले हैं कि पहला लाडला खुद था और उसके बाद उसके लाडले हैं जो मुख्तलिफ यूट्यूबर हैं, जो मुख्तलिफ एंकर्स हैं, जो लिखने लिखाने वाले हैं। वो जिस लेवल की इस वक्त इस मुल्क में तूफ़ान बदतमीज़ी कर रखी है, मेरे ख्याल में अब उस पर आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। लेकिन कल अदालत में क्या हुआ, उस पर उर्दू में भी वो जो बात वहाँ पर हुई, वो सारे का सारा जो है उर्दू में भी आ गया, इंग्लिश में भी आ गया, लोगों को बताने और समझाने की भी कोशिश की। लेकिन लाडले के लाडले और लाडले की कुछ लाडलियाँ, फलक जवेद साहिबा एक टिकटॉकर हैं, इमरान रियाज साहब जो कि सो कॉल्ड आजकल उनको देखें तो उन्होंने पता नहीं क्या बंदरनमा शक्ल बनाई हुई है, और इसी तरह आगे चले जाएं आपको सदीक जान उसके बारे में क्या नाम लेते हैं। मतलब दुख और तकलीफ वाली बात यह है कि इन लोगों ने पिछले 24 घंटे में एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया है, ऐसी डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई है, और फिर जब वो यूथियों तक जाती है जो कि इमरान खान साहब के आई डोंट नो चाहने वाले हैं या वरेवर जो भी हैं, तो वो उसको ऐसी मिथ बनाते हैं कि वो देखते ही देखते पूरे के पूरे सोशल मीडिया और सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर फैल जाती है। और उसी को लेकर मैं समझता हूं कि कुछ चैनल्स ने पता नहीं किस गलत फहमी में कोई ऐसी खबर चलाई कि वो खबर और आग की तरह फैल गई, और वो सारे का सारा झूठ था, सारे का सारा इसको इवन के मैं तो यहाँ पर अपने मेरे लिए बड़े मोहतरम है मौलाना फजल मान साहब, अल्लाह ताला की ज़ात उनको ज़िंदगी सेहत दे, बड़ी खिदमात हैं उनकी इस मुल्क के लिए, इस्लाम के लिए। हज़ारों की तादाद, लाखों की तादाद में उनके मदरसों से कुरान पाक हिफ़्ज़ किए हुए। शायद किसी जगह पे उनको भी कुछ ऐसा लगा, कल उनका भी मैंने जब बयान सुना तो बड़ा दुख हुआ। काजी साहब कोई ऐसी चीज़ कर जाए, इंसान गलती का पुतला है, अब आने वाला वक्त फैसला करेगा। लेकिन आप ये देखें कि ये एक मुनज़्ज़म साजिश है काजी साहब के ख़िलाफ़। इससे पहले कमिश्नर साहब जिनका इलेक्शन से कुछ लेना देना नहीं है, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमिश्नर साहब का जो है वो जिक्र कर दिया। अब जब कमिश्नर साहब का जिक्र कर दिया तो उसके बाद मतलब कमिश्नर साहब ने काजी साहब को इन्वॉल्व कर लिया, और फिर अब कल से जो ये यूट्यूबर चला रहे हैं खास तौर पर काजी साहब के बारे में, तो इससे मुझे लगता ये है, मैं समझता ये हूँ कि ये काजी साहब की जान को ख़तरे में डालने वाली बात है। आपको पता है काजी साहब एक अपनी नॉर्मल गाड़ी में घूमते हैं, काजी साहब सिक्योरिटी प्रोटोकॉल नहीं लेते, और कल से जो उनके खिलाफ माहौल क्रिएट कर दिया गया, उनको जान के खतरे में डाला गया। और ये जान में खतरे डालने वाले हैं कौन? ये 4 5 7 लोग हैं, और उसके बाद फिर एक हवा चल पड़ती है। उसके साथ देखें अब मजहबी जमातें शामिल हो जाएंगी, उसके साथ अखबार वाले शामिल हो जाएंगे जो इस लाइन को लेके चलेंगे। तो मेरा सवाल जो है इस मुल्क के अदारों पर है कि आप लोगों को नज़र नहीं आता कि ये सदीक जान पिछले आई डोंट नो पिछले कुछ 6 महीने से तो मैं देख रहा हूँ वो जिस तरह की जुबान इस्तेमाल कर रहा है, अगर मेरे जैसा बंदा को इस्तेमाल करे तो 2 दिन मेरे घर पे कोई ना कोई पहुंच जाएगा। देखो सदीक जान को कोई पूछने वाला नहीं है, पकड़ने वाला नहीं है, इमरान रियाज को कोई पूछने वाला नहीं है, पकड़ने वाला नहीं है। वो फलक जवेद, मैं जिसके बारे में कोई ऐसी बात करूं जो मुझे नहीं करनी चाहिए, और मैं करता भी नहीं हूँ, कोशिश करता हूँ कि मैं अपने जज्बात को कंट्रोल करूँ, कि मतलब यहाँ पर बैठे हैं सारे के सारे लोग, पाकिस्तान में बैठे हैं, और पाकिस्तान के इलेक्शन को मतनाज़ा, और फिर पाकिस्तान की अदालत के सबसे बड़े जो जज हैं जिन पर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम या कुछ, उनको मतनाज़ा कर रहे हैं, उनकी जान खतरे में डाल रहे हैं। तो मेरे ख्याल में अदारों को एक्शन लेना चाहिए, ये बहुत हो गया है। ऐसे अगर चलता रहा तो
ملک جس نہج پر پہنچ چکا ہے، یہاں پر پیسے ہی بہت بڑے مسائل ہیں، نیا سیاسی استحکام آ رہا ہے، یہاں پر ایک نیا کٹا کھول دیا جاتا ہے ہر دوسرے دن کے بعد، ایک ختم نہیں ہوتا۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے دوسری جو ہے وہ چال چلنی شروع کر دیتی ہے، تو کسی نہ کسی طرح سے ملک میں سیاسی استحکام نہ پیدا ہے، اس ملک کے لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالتے رہے، لیکن ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ دوسروں ایک دو چیزیں اور ہیں۔ ایک تو بیبی کو بیس پسند ہے، نہیں اتنے نہیں سی کہنا، لیکن چلو کوئی گل نہیں۔ بشرا بی بی نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کے بغیر نہیں رہنا، مجھے جیل میں شفٹ کیا جائے۔ یہ جو مطلب کہ مجھے مطلب یہاں پہ رکھا، اب دیکھیں دو چیزیں ہیں، رہ وہ رہی ہیں اس وقت بنی گالہ میں، دنیا جہان کی سہولتیں، اپنا گھر، اپنا بیڈ روم، اپنا واش روم، اپنے آنے جانے والے، مطلب ساری سہولتیں موجود ہوں گی، کون سی سہولت نہیں موجود ہوگی؟ جنہوں نے وہاں پہ رکھا وہ ساری سہولتیں بھی دے رہے ہوں گے، اور اگر جب کہیں آنا جانا ہوگا، فوتگی ہوگا، تو کیا پتا بشرا بی بی چلی گئی اور واپس آ گئی ہے، وہاں پہ رہ رہی ہے نہیں رہ رہی، کدھر جا رہی ہے کدھر آ رہی ہے، یہ تمام سہولتیں بھی انجوائے کر رہے ہیں، اور بیوقوف یوتھیوں کو ایک ٹرک کی بتی پیچھے لگایا ہوا ہے، ایک درخواست دے دینی ہے، اور اس درخواست میں ثابت یہ کرنا ہے کہ آپ کہ جی میں تو عمران خان کے پاس جیل میں رہنا چاہتی ہوں۔ عمران خان کے پاس جیل میں رہنا چاہتی ہیں تو یہ آپ یہاں پر آئی کیوں تھی؟ پہلے تو آنے سے پہلے جس دن آپ کے خلاف یہ فیصلہ آیا تھا، اس سے پہلے تو پوری خبر ہے کہ آپ کس کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھی رہی ہیں، کس کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے بات چیت کی ہے، کس کے ساتھ بیٹھ کر آپ لوگوں نے کوئی ڈیل کی ہے کہ آپ نے جیل نہیں جانا، آپ نے یہیں پہ رہنا ہے۔ اور آج یوتھیوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ایک نئی خبر ایک کے بعد کہ مجھے جیل میں جانا ہے، مجھے خان صاحب کے پاس رہنا ہے اور خان صاحب کے بغیر نہیں رہنا۔ اب یہ تو پھر گھڑیاں بیچتے وقت سوچنا تھا، یہ تو پھر 190 ملین پاؤنڈ کا جو فراڈ کیس تھا اس سے پہلے سوچنا تھا، یہ جب گھر میں توشہ خانہ سے سامان آ رہا تھا تب سوچنا تھا، لیکن اس وقت تو لگ رہا تھا جیسے کہ اگلے 100 سال تک ہماری حکومت ہے اور یہی شاید یقین دہانی بھی کرائے گی، تو اب برداشت کرنا پڑے گا، اب بغیر خان صاحب کے رہنا پڑے گا، اور تھوڑا بہت عرصہ نہیں 14 سال رہنا پڑے گا بغیر خان صاحب کے، اور 14 سال بعد جب خان صاحب آئیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو زندگی صحت دے، پتہ نہیں وہ کس موڈ میں ہوں گے، کس ماحول میں ہوں گے، وہ بشرا بی بی کو پہچانے کے نہیں پہچانے کے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن یہ فی الحال یہ برداشت کرنے کا۔ اچھا دوستو، آخری بات یہ ہے کہ مسرت چیمہ صاحبہ جو ہیں عمران خان کے کافی قریب رہی ہیں، کافی قریب سے مراد ہے اتنا قریب رہی ہیں کہ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب کو ایک دن حراست میں رکھا گیا تھا، پھر جب ان کو گڈ ٹو سی یو والے جج نے بلایا تھا، تو وہ جو وقت تھا جہاں پر رکھا تھا ریسٹ ہاؤس میں، وہاں سے جو کالیں آئی تھی، جو 9 مئی والا واقعہ ہوا تھا، وہ ساری کی ساری کالیں جو ہیں وہ مسرت چیمہ کو آئی تھی، اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا تو وہ کافی قریب تھی، لیکن پھر ایک وقت آیا کہ مسرت چیمہ صاحب نے اور ان کے ہسبینڈ نے جمشید چیمہ صاحب نے باقاعدہ پریس کانفرنس کی، عمران خان صاحب کے کارنامے بتائے، دنیا کو بتایا کہ عمران خان نے کیسے پلاننگ کی، عمران خان نے کیسے حملہ ور کرنا، انہوں نے ایک ایک چیز قبول کی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، وہ سارا کچھ آن دی ریکارڈ ہے، میڈیا پہ چلا ہے، لائیو پریس کانفرنس چلی ہیں، پھر کچھ عرصے کے لیے وہ پھر غائب ہو گئے، پھر گم ہو گئے، اور کچھ نہ کچھ دن کے بعد کوئی نہ کچھ سٹوریز سامنے آتے ہیں، لیکن اصل جو بات کی طرف آتے ہیں، آج عدالت میں وہ ملی ہیں عمران خان کی بہنوں کو، علیمہ خان شاید، اور ساتھ ان کی دوسری بہن بھی تھی، عمران خان کی بہنوں کو ملی ہیں، اور انہوں نے اپنے کارنامے گنائے ہیں کہ ہم نے عمران خان کے لیے کیا کیا مشکلات اٹھائی ہیں، ہمارے گھر بچے کام کاروبار سارا کچھ ڈسٹرب ہوا ہے، تو آپ کو اس بات کا پتہ ہے، لیکن آگے سے جو ہے وہ علیمہ خان صاحب نے ان کو کافی ڈانٹا ہے کہ اگر آپ اپنے اس میں رہیں تو زیادہ بہتر ہے، ہمیں آپ نے جو مشکلات کاٹی ہیں پتہ ہے، جب میرے بھائی کو آپ لوگوں کی ضرورت تھی تو سب سے پہلے آپ بھاگے تھے، اور آپ لوگوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور ہمارے بھائی پر وہ الزامات لگائے تھے جو کسی اور نے لگائے، تو آج آپ رونا پیٹنا لے کر ہمارے پاس آ گئی ہیں اور ہمیں یہ بتا رہی ہیں کہ ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں، جب قربانیوں کی ضرورت تھی تب آپ لوگوں نہیں ٹکے، ہاں انجوائے کرتے رہے ہیں، آپ نے یاشی پوری کی ہے، حکومت میں عمران خان صاحب کے بڑے قریب رہے ہیں، جو فوائد لینے تھے وہ آپ نے لے ہیں، لیکن آج جب آپ نے جب وقت مشکل کا آیا تو آپ بھاگ گئے وہاں سے۔ تو اصل میں ایک بات سٹوری اس میں یہ ہے کہ جو مسرت چیمہ صاحبہ تھی وہ کافی زیادہ کلوز تھی عمران خان سے، کسی جگہ پہ لگتا تھا کہ عمران خان صاحب خزانے کی چابیاں انہی کو نہ پکڑا دیں، تو اگر وہ آپ واپس آتی ہیں اور لیڈیز ونگ کو لے کر بڑا ایکٹیو کرتی ہیں اور اپنی جگہ بناتی ہیں، اور کل جا کر وہ کہیں پارٹی پہ قبضہ نہ کر لیں، اس قسم کی چیزیں خبریں چلتی، تو علیمہ خان کا تو پرانا خواب ہے اب بھائی کے بعد پارٹی پر قبضہ کرنے کا، تو وہ اس قسم کی کسی بھی عورت کو جو زیادہ ایکٹیو ہو، جن کا رول ہو، وہ کبھی بھی قریب نہیں آنے دیں گی۔ تو میرا خیال ہے کہ مسرت چیمہ صاحب کو کافی سخت جواب ملا ہے علیمہ خان کی طرف سے کہ وہ آرام فرمائیں، ان کی خدمات کی ابھی اینی مور ضرورت نہیں ہے۔ موٹر وے پہ جا رہے ہیں، موٹر وے کیسا ہے یہ بھی آپ کو سنائیں گے،
فورن سے آئے ہوئے کچھ لوگوں کو جو اپنے تجربے اور ایکسپیرینس پہ بتائیں گے کہ یورپ کے اور پاکستان کے. Hi, Ali. How are you? A little bit tired, but A little bit tired. I already said, but a little bit tired, but I'm good. Okay. Can you tell our viewers from where are you? I'm from Holland, Oh, from Holland. Dutch hockey team from Holland, Okay. and we are traveling from Lahore to Islamabad right now Right. for our our third and last match in Islamabad against HEC. So yeah. How you? What about your travel? How you are feeling comfortable travel this highway? Yeah, really comfortable travel. The highway is like it's like Europe. It's a good highway. It's not bouncy or anything. I fell asleep in the bus, so that's a good sign, I think. So you like it? It's just like Yeah, it's just like a Europe. yeah, Like it's just France, just a normal roads like Europe. I go on a winter sport every year, so we travel from Holland to Austria, and that highway is comparable with this highway. Yeah, Wow. it is. Wow, that's great. So you compare our highway just like a Europe. So it's very positive. Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you.